put Wi-Fi through, kada? لگ بھگ ٲٹھِ ؤری آو یُتھ موسم ماینس چھُ ییٚتہِ چھِ تمام ڈل وٕنکیٚس لٔگِتھ خاص کر وٕنکیٚس چھُ احتیاط کرُن واریاہ بُزرگن چھُ بالکل کرُن احتیاط یِمن چھُ گرنٕے منٛز بِہُن وٕنکیٚس چھِ گژھان ہاٹ اٹیک زیادٕ امیُک چانسٕز چھِ آسان بیٚیہِ سکوٗٹی چھِ چلاوان یِم لۄکٕٹۍ یِمن چھُ کرُن احتیاط یِمن نیرُن تیٚلہِ کوٚتتھ چھُ لگُن سِلِپ ایٹ ایئرس کے بعد ایسا موقع آیا ہے آج تو آپ خود دیکھ سکتے کہ کیا ہو گیا ابھی میں یہاں پر ہوں ابھی میں آنچا ڈال کے پاس ہوں تو آپ دیکھیے کیسا کوہرا پڑا ہے سب بند ہو گیا ہے کچھ مطلب ابھی شکارے بند ہے ابھی یہاں پر کوئی نہیں نظر آ رہا ہے بہت سردی تھی آج مطلب ایک بجے آج صبح سے دھوپ نکلی تو کچھ لوگ باہر نکلنے لگے گھر سے ورنہ سب گھر میں ہی بیٹھے تھے کوئی گھر سے نہیں نکل رہا تھا کیونکہ آج مطلب آٹھ سال کے بعد ایسی سردی ہوئی ہے ایسا مائنس پڑا ہے تو اسی لیے سبھی گھر میں ہے میں لوگوں سے یہی اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ مطلب جتنا ہو سکے آج احتیاط کرے باہر مطلب موٹر سائیکلس باہر نہ نکالے کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں اگر آپ نے خود بھی دیکھا ہوگا آج اگر موٹر سائیکلس باہر نکالتے ہیں تو مطلب کوہرا پڑا ہے تو گر جاتے ہیں ایکسیڈنٹس موسٹ آف ایکسیڈنٹس ہو جاتے ہیں آج ان دنوں میں تو مطلب اپنا خیال رکھیں مطلب آج اس موسم میں گھر میں ہی بیٹھے جتنا ہو سکے گھر میں بیٹھے اَرداہ کُنوُہ